अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातु। देखें, औलाद के लिए कई सारे वजीफ़े आपने सुने होंगे। औलाद ना होना होना ये सब अल्लाह की मर्ज़ी है, और फिर इसमें मेरा और आपका जो काम होता है वो दुआएं करने का होता है। और दुआ से पहले वो कलिमात पढ़ लिए जाएं जो परवरदिगार को बहुत ज़्यादा पसंद हो, तो उनकी बरकत से परवरदिगार औलाद नरीना अता फरमाया करता है। देखें, एक सूरत हो, कोई आयत हो, या कि कोई भी परवरदिगार का सिफाती नाम हो, या किसी भी चीज़ का हम वजीफ़ा करें, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक चीज़ का एक ही तरीक़े का वजीफ़ा हो, बल्कि नहीं, एक सूरत के कई तरीक़े के अमल हमारे आमिलीन लोगों ने बयान किए हैं, बुज़ुर्गान दीन से मिले हैं। एक ही सूरत को कई तरीक़े से पढ़ने का तरीक़ा हमें बताया गया। उनमें बाज़ तरीक़े वो हैं जो मन गढ़ंत तरीक़े से हम तक पहुँचाए जाते हैं, और उनमें बाज़ तरीक़े वो होते हैं जो वाकई में किसी न किसी नेक इंसान से उसकी सनद मिली हुई हुआ करती है। आपने अब से पहले सूरह कौसर को बार बार सुना होगा। औलाद के लिए कुरान पाक में ये कई सूरतें ऐसी हैं जिनको बाकसरत के साथ पढ़ा जाता है, चाहे सूरह मुज़म्मिल हो, चाहे सूरह मरियम हो, चाहे सूरह कौसर हो। इनको बड़ी कसरत के साथ आमिलीन या वो तबीब जिनके पास अपना इलाज कराने आप जाएंगे, वो इनको कसरत के साथ आपसे पढ़वाया करते हैं। क्यों? इसलिए कि ये सूरतें ख़ास कर इसी मसले को हल करने के लिए हैं। जिनकी औलाद नहीं होती उनको परवरदिगार औलाद दिया करता है, और उसी लिए इन सूरतों को पढ़ा जाता है। सूरह कौसर का वजीफ़ा आपने बहुत सुना भी होगा और बहुत पढ़ा भी होगा। मैं आज आपको ज़्यादा देर नहीं, बल्कि बस आपने अपना सीधा हाथ सर पे रख कर 11 मरतबा सूरह कौसर जैसे मैं बताने वाला हूँ आपने ऐसे पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह ताला फिर आप देखेंगे कि इसकी बरकत से परवरदिगार आपको औलाद देगा, और वो भी बेटे की नेमत से नवाजेगा। चंद मिनटों में मैं अपनी बात पूरी मुकम्मल कर लूँगा। मैं वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा, मैं आपको डायरेक्ट वजीफ़े की तरफ लेकर के चलता हूँ, और मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि आपको ये किस तरीक़े से करना है, कब पढ़ना है, कितना पढ़ना है, और फिर इसके बाद में आपको क्या करना है। सारी बातें आप इसी 2-1 मिनट में जानने वाले हैं। दोस्तों, साथियों, अगर आप इस नूरानी वज़ाइफ पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हो तो ये आपका अपना चैनल है, आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर रोज़ाना इसी तरीक़े की वीडियो अपलोड की जाती हैं। अगर आपको भी किसी तरीक़े के वज़ाइफ की ज़रूरत हो तो कमेंट में आकर हमसे रब्ता करें, हम इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानियों का हल भी ज़रूर तलाश करके ले आएंगे। और ये तो आप बखूबी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर दुआओं का सिलसिला जारी है, उस पर दुआ की जाती है, और किसी भी परेशान इंसान को या बीमार इंसान को या जिसके ख़ास कर औलाद नहीं हो, उन लोगों में से अगर किसी को दुआएं अपने लिए करानी हो तो वो कमेंट में आकर अपना नाम शेयर कर सकते हैं। नाम अगर शेयर नहीं कर सकते हो तो वो दुआ के लिए आकर कहें, हम उस गिनती में उनको भी शामिल कर लेंगे जो 15 से 20 या 25 लोगों के नाम हमारे यहाँ पर रोज़ाना शामिल होते हैं, उसमें हम आपको भी कर लेंगे। दोस्तों, आइए मैं आपको अब वजीफ़े की तरफ लेकर के चलता हूँ। जिसके यहाँ पर औलाद नहीं है, वो चाहे शोहर हो या चाहे बीवी हो, उनमें से दोनों कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि बस 11 मरतबा सूरह कौसर पढ़ना है। और अगर दोनों नहीं कर सकते हों तो कम अज़ कम उनमें से एक तो ज़रूर इस अमल को कर ले। एक दोनों में से शौहर या बीवी इस वजीफ़े को एक ज़रूर कर ले। इंशाअल्लाह ताला आप देखना, इसकी बरकत से परवरदिगार आपको औलाद अता फ़रमाएगा। आपने करना क्या है, आपने एक नमाज के बाद का वक्त जो है अपने लिए मुकर्रर कर लेना है। बेहतर फ़जर की नमाज के बाद का रहेगा। अगर आप फ़जर की नमाज़ के बाद नहीं कर सकते हैं तो ज़ुहर की नमाज़, असर की नमाज़, मगरिब की नमाज़, इशा की नमाज़,
5 نمازوں کے بعد میں سے کوئی سا بھی وقت آپ اپنے لیے مقرر کر لیں جو آپ کو بہتر ہو اور آپ کو لگے کہ میں اس دن بغیر ناگاہ اس عمل کو کر لوں گا۔ آپ نے مثلاً میں فجر کی نماز کے بعد کا بتا رہا ہوں، آپ نے یہ کوئی سی بھی نماز کے بعد کر لینا ہے، بس ایک نماز کا ارادہ اپنے دل میں کر لینا ہے کہ میں اس نماز کے بعد پڑھوں گا۔ کوئی سی بھی نماز کے بعد آپ نے ارادہ کر لیا اور 10 20 50 100 روپے جو بھی آپ کی حسب حیثیت ہو صدقے کے طور پر نکال کر وظیفہ شروع کرنے سے پہلے کسی نہ کسی غریب کو دے دیں۔ کوئی غریب اس وقت میں آپ کے آس پاس نہ ہو جسے لگتا ہو کہ یہ صدقے کے لائق ہے، تو آپ اس صدقے کو نکال کر اپنے پاس رکھ لیں۔ ضرورت پڑنے پر اس صدقے کو غریبوں میں یا کوئی غریب بعد میں ملے تو آپ اس کو یہ اپنا اس کا جو امانت ہے وہ اس تک پہنچا دینا۔ آپ نے یہ کر لیا اور اس کے بعد میں آپ نے ایک نماز کا ارادہ کر لینا ہے، اور دل میں یہ ارادہ بھی کر لیں کہ میں جو کام کر رہا ہوں وہ نیک اولاد کے لیے کر رہا ہوں، صالح اولاد کے لیے کر رہا ہوں۔ آپ نے دل میں ارادہ کر کے شروع کر دینا ہے۔ آپ نے مثلاً فجر کی نماز پڑھی، اب آپ کوئی بھی نماز پڑھ لیں، میں فجر کی بات کر رہا ہوں۔ آپ نے فجر کی نماز پڑھی، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میں آپ نے پوری نماز سے آپ فارغ ہو گئے، کسی سے آپ نے بات نہیں کرنا ہے عمل کے درمیان میں، کیونکہ چند منٹ کا عمل ہے، اس میں بھی بات کریں گے خلل پیدا ہوگا۔ اول میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی اس درود کو کہا جاتا ہے جو نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اسی کو درود ابراہیمی کہا جاتا ہے۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور اگر درود ابراہیمی یاد نہیں ہو تو آپ کوئی اور سا بھی درود پاک پڑھ سکتی ہیں، اور اگر کوئی سی درود پاک آپ کے یاد نہیں تو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے، آپ اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد میں یعنی جب آپ درود پاک پڑھیں گے تو آپ نے اپنا ہاتھ جو ہے ماتھے پر سیدھا والا ہاتھ رکھ لینا ہے، سیدھا والا ہاتھ ماتھے پر رکھ کر درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میں 11 مرتبہ بسم اللہ شریف کے ساتھ آپ نے سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ کیسے میں بتاتا ہوں ایک بار پڑھ کے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر ان شانیک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر۔ اس طریقے سے بسم اللہ شریف کے ساتھ آپ نے 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنا ہے، اور اول میں جو درود پاک پڑھی تھی وہی درود پاک آخر میں 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی پڑھی ہو تو درود ابراہیمی، اس کے علاوہ کوئی دیگر درود پاک پڑھی ہو تو وہ بھی پڑھ لیں، وہ پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد میں اپنے ہاتھ کو ماتھے سے ہٹائیں اور اپنے ہاتھ پر پھونک ماریں، اور اپنے اس ہاتھ کو ماتھے پر بھی پھیر لیں، اور اپنے شکم پر، پیٹ پر کپڑے کے اوپر ہی سے پھیر لیں، سینے پر کپڑے کے اوپر سے پھیر لیں، اور پھیرنے کے بعد میں پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر رب کی بارگاہ میں چند منٹ رو رو کر اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں، دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ اتنا کامیاب، اتنا مجرب عمل ہے کہ آپ نے ریگولر یہ 41 دن تک کرنا ہے۔ 41 دن تک اگر بیچ میں ناپاکی یا کوئی ایام آ جائیں تو آپ نے اس وقت میں اپنے شوہر سے کہہ کر کے یہ پورا کرا لینا ہے، اور یہ 41 دن آپ نے پڑھنا ہے۔ ان 41 دنوں میں اپنے شوہر کا قرب بھی آپ کو حاصل کرنا ہے، اور اپنے شوہر کے ساتھ بھی آپ کو رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ اتنا کارگر رہے گا، اتنا کامیاب رہے گا کہ پروردگار آپ کو اولاد صالح عطا فرمائے گا۔ میں بھی دعا کرتا ہوں مولا پروردگار جو ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، جو وظیفہ کر رہی ہیں، پروردگار ان کو تو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اور دوستو ساتھیو چلتے ہیں، اگر آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی ہم سے سوال کرنا ہو تو کمنٹ میں آ کر آئیے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ہر سوال کا جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ چلتے ہیں، پھر ملیں گے کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔